الصليب. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله مولانا العلي العظيم. سبحان الله. وبلغنا رسوله النبي الكريم. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه. شام غم کو نکھار لیتا ہوں، وقت اپنا گزار لیتا ہوں، مشکلیں جب بھی گھیر لیتی ہیں، مشکلیں جب بھی گھیر لیتی ہیں، میں نبی کو پکار لیتا ہوں. محترم حضرات، بزرگوں، نوجوان ساتھی، مختصر حمد و صلاۃ کے بعد قرآن مجید فرقان حمید کے چھٹے سپارے سے آیت مقدسہ کا کچھ حصہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. قبل اس کے کہ مذکورہ آیت کے تحت کچھ رب کشائی کروں، اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ و عمل والہ کی بارگاہ میں یہ دعا کہ مصطفیٰ کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کے صدقے و توفیق مجھے حق کہنے کی توفیق بخشے، تمام مسلمانوں کو حق سننے فرمائیں. انشاءاللہ نہایت عالی شان خطاب میرے بعد جناب محترم مولانا تسنیم صادق قادری صاحب کا ہوگا. میں تو صرف کہہ لیجئے کہ کوئی برکت کے حاصل کرنے کے لیے، اور اس لیے کہ میرا شمار بھی آج کے اجتماع میں ان لوگوں میں ہو جائے کہ جنہوں نے مصطفیٰ جاہر رحمت علیہ الصلاۃ والسلام کی شان مبارکہ کے حوالے سے کچھ کلام کیا، آپ حضرات کے سامنے موجود ہوں. دراصل یہ اجتماع جس میں ہم اور آپ شریک، یہ خیال رکھیے کہ یہ کوئی معمولی اجتماع نہیں ہے، یہ کوئی چھوٹا پروگرام نہیں، بلکہ اس کی بڑی اہمیت ہے اور بڑی ہی حیثیت ہے. ہم آج اس نام سے اجتماع منعقد کر رہے ہیں کہ اسی حوالے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی پیغمبران عظام تمام انبیاء کرام علیہ السلام کو جمع فرمایا، ان کی ارواح کو، اور یہ اجتماع منعقد کیا کہ جس میں مصطفیٰ جار رحمت علیہ الصلاۃ والسلام کی صفات بیان کی گئی. وقت میرے پاس یہ نہیں، ورنہ وہ آیت مقدسہ اس کے معنی بھی میں عرض کرتا. میں سمجھتا ہوں اگر اسی پہ صرف بات کروں گا تو میرا سارا وقت جو ہے اسی میں جو ہے صرف ہو جائے. اور یہ بھی بہت بڑا اللہ کا فضل کہ ماشاءاللہ مسجد غوثیہ کی جو تاریخ لگ بھگ 20 سال ہو گئے، آج الحمدللہ ہم پر یہ بڑا کرم ہوا کہ گزشتہ 20 سالوں میں نوجوانوں کا اس نوعیت کا یہ پروگرام کہ جس میں باقاعدہ ڈچ زبان میں بھی جو ہے لیکچرز ہو رہے ہیں، یہ پہلی مرتبہ اجتماع منعقد ہو رہا ہے. بہت ہی مبارکباد پیش کرتا ہوں، خاص کر اس مسجد اعظم کی انتظامیہ اور بالخصوص نوجوانوں کی جو آرگنائزیشن جو سنبھالنے والے ہیں پروگرام کو، جناب عمران صاحب بھائی، دانش نمیر بھائی اور دیگر جتنے احباب ہیں، سبھی حصہ لینے والے، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی اس کوشش کو قبول فرما. محترم حضرات، آج الحمدللہ یہ شرف مجھے حاصل ہوا کہ صبح جو ہے کوئی 3 گھنٹے میں نے خروب، جو کندر خروب کہلاتا ہے، آپ جانتے ہیں کہ انسان کی زندگی کے جو ہے 3 خروبس ہوتے ہیں، آپ سب کو معلوم ہے نا. اور یہ بھی بڑی عجیب بات کہ کندر خروب جو ہے ماشاءاللہ چھوٹے بچے، اب یہ بڑی عجیب سی بات ہے، ذرا سننے لائق ہے کہ ایک آدمی جب جوان ہوتا ہے، اب جوانی جب گزار دے اور بوڑھا ہو جائے، اسے یہ ریلائز کرانا کہ بھائی تو بوڑھا ہو گیا یہ بڑا مشکل کام ہو گیا.
नहीं, वो तो कहेगा जी मैं जवान आदमी, मुझे बूढ़ा कहता हूं। अब ये बिल्कुल इसी तरह से मैंने अंदाजा लगाया, एक बच्चे को ये कहना कि भाई तू अब जवान हो गया, तू बड़ा हो गया, ये भी बड़ा मुश्किल काम है। वो बच्चे जैसी हरकतें करने लगेगा, जनाब मैं तो बच्चा ही हूँ, अभी बच्चा ही हूँ। लेकिन बहरहाल हालात उसे जो है सिखा देते हैं, और आदमी जो है कुछ ना हो तो वो कहते हैं कि भाई ठीक नहीं होता तो इस कमबख्त की शादी करवा, इसकी शादी करवा तो ठीक हो जाएगा। तो अच्छे खासे लोग जो है शादी के बाद ठीक हो जाया करते हैं। आप लोगों ने देखा होगा शादी के बाद बॉडी में तो फर्क आता ही है, अच्छे खासे दुबले पतले लोग होते हैं शादी से पहले, शादी के बाद बहुत तगड़े आदमी हो जाते हैं, पहलवान हो जाते हैं। अक्सर मतलब ये होता है बॉडी में बहुत खासा फर्क आ जाता है, और मैं खुद भी जो उसमें शामिल। अच्छा, फिर जो है सिर्फ बॉडी में नहीं बल्कि सोचों में भी फर्क आ जाता है, आदमी की सोच जो है वो भी बदल जाती है। एक तरह से कह लीजिए आदमी जो मैच्योर हो जाता है, बड़ा समझदार सोच समझ के जो है फैसला करता है। तो ये तीनों खुरूब जो है, किंडल खुरूब, योगस का खुरूब और बुजुर्गों का औदर्स का खुरूब, अल्हम्दुलिल्लाह सुबह जो है 12 से 3 जो है मैं किंडल खुरूब में रहा, और फिर दोपहर को मस्जिद अल करम में प्रोग्राम हुआ, वहां जो है बुजुर्गों के मतलब सोहबत में रहा, बड़े बड़े हजरात वहां मौजूद थे, और तीसरा खुरूब जो है नौजवानों का अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ मौजूद। तो माशाल्लाह तीनों ही जो है मतलब पीढ़ी जो है मतलब आज देखी है, तो ये मतलब मेरे लिए बड़ा शरफ है। लेकिन बहरहाल बात यही है कि सब जो है मुस्तफ़ा जाने रहमत अलैहिस्सलाम के तस्करे करते रहें, मुस्तफ़ा जाने रहमत अलैहिस्सलाम के जिक्र छेड़ते रहें, और यकीन जाने आका अलैहिस्सलाम की हम सिफ्त व सना करते हैं, आका अलैहिस्सलाम की हम मदहो सना करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला हमसे खुश होता है, अल्लाह तबारक व तआला हमसे खुश होता है। और बड़े मतलब जो है लोगों की बात ये समझ में नहीं आती, क्या हुजूर की तारीफ, क्या हुजूर की तारीफ करते हो? अरे हम तो ये कहते हैं हुजूर अलैहिस्सलाम की तारीफ करते हैं, इसमें भी अल्लाह ताला की तारीफ, इसमें भी अल्लाह ताला की तारीफ। इसको बड़ी आसानी से समझता, आप लोग बड़े होशियार पढ़े लिखे लोग। मिसाल के तौर पे एक घड़ी लगी हुई है, ये घड़ी आप देख रहे हैं ना, ये डिजिटल घड़ी, डिजिटल कहलाती है भाई। बड़े मतलब बात कर, पिछले दिनों किसी से कलाम कर रहा था, बात कर रहा था, ये जिसे कहते हैं ना अपना वेंटिलेटर जो उस पर लगा होता है, जिसे हम लोग चिमनी कहते हैं चूल्हे के ऊपर, हाँ। तो माशाल्लाह यहाँ तो भारत है ही, पाकिस्तान में भी भाई डिजिटल चिमनी आ गई है। क्या आ गई है भाई? डिजिटल चिमनी। डिजिटल चिमनी क्या होती है जनाब? उसमें भी बाकायदा साइफर्स लगे हुए हैं, टाइम लिखा हुआ है, सब कुछ अलग। ये तो जिंदन बात। अब ये घड़ी लगी हुई है, आप कहें जी यार क्या शानदार घड़ी है, कितनी खूबसूरत घड़ी है, हाँ। हालांकि मुझे पता है हमेशा 2 मिनट आगे का टाइम देती है, ये मेरा अंदर का खाता, मैंने जमात के लिए अच्छा मुझे बड़ा फायदा होता है, 2 मिनट डेट पे आता हूँ लगता है पूरा टाइम पे आता है, कोई बात नहीं। बात मैं ठीक करता भी नहीं, कभी गलत हो जाती है मैं कहता हूँ कोई मसला नहीं है। 2-3 आवाम हमें मतलब पता नहीं क्या क्या मतलब कह जाती है, हम भी थोड़ा बता लेते हैं क्या हुआ इसमें, हाँ। तो ये घड़ी आपके सामने लगी है, आप कहें जी बड़ी शानदार घड़ी है, बड़ी खूबसूरत घड़ी है, आप मुझे बताएं जरा, सोचिए देखकर। आप कह रहे हैं कि घड़ी है बहुत अच्छी घड़ी है, आप किसकी तारीफ कर रहे हैं? जिसने इसने इसे बनाया उसकी तारीफ कर रहे हैं? जिसने बनाया हाँ उसकी तारीफ है या नहीं? जी यार ये बनाने वाला बहुत अच्छा है। हम कहते हैं मुस्तफा जाने रहमत अलैहिस्सलाम इतने खूबसूरत, इतने हसीन है कि इन जैसा कोई नहीं। गोया के नजरिया यह होता है कि जिसे बनाया है वो इतना खूबसूरत है, तो जिसने बनाया है उसके हुस्न का क्या? सुभान अल्लाह, अल्लाह की तारीफ। नारे तकबीर, नारे रिसालत, या रसूलुल्लाह। तो देखें माशाल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफत अगर हम बयान करें, हुजूर अलैहिस्सलाम की सदा बयान करें, गोया अल्लाह ताला की तारीफ हो रही है। और ये हम लोग नहीं कर रहे, ईमान से कहता हूं और सब जानते हैं इस बात को, सहाबाए कराम अलैहिम रिदवान भी यही कुछ करते रहे, सहाबाए कराम अलैहिम रिदवान भी यही कुछ करते रहे, कौन नहीं जानता। अल्लाहु अकबर, सहाबाए सित्ता की किताबों में यह बात मौजूद है, सहाबाए सित्ता बुखारी शरीफ, इब्ने माजा शरीफ होगी, अबू दाऊद शरीफ हो गई, मुस्लिम शरीफ होगी, और भी 2 किताबें। अब सहाबाए सित्ता जब कहा जाए, सित्ता कहते हैं 6 को, यानी 6 किताबें, बड़ी मतलब जो है मशहूर किताबें, इसे मुस्तरद भी ना कहे सिर्फ, अगर इसे मुस्तरद कहे तो बाकी क्या गैर मुस्तरद है, बड़ी मशहूर किताब है, जिसे कहते बड़ी बरूद है किताब है, उसमें ये हदीस मुबारक जो है आपको मिल जाएगी, वाकया मिल जाएगा। हुजूर अलैहिस्सलाम के पास एक सहाबी आए, अर्ज की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह हू अकबर, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उससे कि बताओ तुमने कोई आखिरत के लिए तैयारी की है? ये हदीस मुबारक तो मफहूम में पेश कर रहा हूँ, वक्त नहीं, मैं सारी मतलब पूरी बात मतलब कहूँ जो मौजू से मुतालिक अर्ज कर रहा हूँ। उसने फरमाया बताओ कि आखिरत के लिए कोई तैयारी की है? ये सहाबी रसूल, अल्लाह हू अकबर, आप जानते हैं कैसे नमाजी,
ایسے نمازی کوئی نماز ان سے نہ چھوٹے، کوئی روزہ ان سے نہ چھوٹے. ہمارا تو یہ حال ہے، اللہ تعالیٰ رحم کرے، مطلب کہہ لیجئے کہ یہاں تو بڑے ٹھنڈے روزے ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی جو ہے بڑے لوگ جو ہے ایسے ملیں گے جو روزہ نہیں رکھتے، روزہ نہیں رکھتے. یہ ایسی بات ہو گئی جناب، ایک نواب صاحب تھے، نواب صاحب روزہ تو بالکل نہیں رکھتے تھے، شہری بڑے ڈٹ کے کرتے تھے، سمجھ گئے؟ یعنی رات کو اٹھ کے کھانا بڑا ڈٹ کے. کسی نے کہا بھائی آپ نواب صاحب روزہ تو رکھتے نہیں ہیں، رات کو اٹھ کے بڑا کھاتے ہیں سحری. ارے کہتے ہیں بھائی آدھا مسلمان تو رہنے تو آدھا تو چھوڑ دیا میرے، یعنی مطلب اتنا تو مجھے رہنے تو. بہرحال یہ عجیب ڈھونگ والا مذاق تھا، لیکن سبق کے لیے کہ ایسے ایسے لوگ پڑے ہیں. یہی صحابہ کرام علیہم رضوان یہ تمنا کیا کرتے تھے کہ ہمیں لمبے روزے گرمی کے مل جائے، ہمیں گرمی کے لمبے لمبے روزے ملے، اور پھر وہ اس میں جو تکلیفیں اس میں جو مشقتیں ہیں ان میں اسے راحتیں ہوا کرتی. شہزادی کونین سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق وہ نہیں جانتا، شہزادی کونین رات بھر قیام کرتے ہوئے گزارتے تھی، رات بھر کھڑے کھڑے جو اللہ تعالیٰ کی عبادت و ریاضت کرتی، سجود کرتی، لیکن جب رات ختم ہو جاتی اپنے رب سے یہ دعا کرتی، اے اللہ راتیں تو نے اتنی چھوٹی کیوں بنائی ہیں، راتیں تو نے اتنی چھوٹی کیوں بنائی. ہمارا تو یہ آج جناب کوئی ذرا آ بھی جائے نا 10 منٹ 15 منٹ گھڑی کی طرف، پتہ نہیں کب دعا ہوگی، کب جائیں گے باہر. مطلب جو ہے کوئی مطلب توجہ نہیں رہی. کاش ہمارا دل مسجدوں میں لگ جاتا، کاش ہمارا دل جو ہے عبادتوں میں لگ جاتا. عرض کرنے کا یہ مقصد ہے، اب دیکھیں وہ صحابی رسول، ان سے کوئی نمازیں نہ چھوٹے، ان سے کوئی روزے نہ چھوٹے، ان سے حضور سب پوچھے کہ بھائی کوئی آخرت کے لیے تیاری کی ہے؟ اور کوئی آدمی ہوتا جناب بڑی نمازیں پڑھی ہیں حضور میں نے، بڑے روزے رکھے ہیں، بڑے زکات و صدقات دیے ہیں. اللہ اکبر، ذرا سمجھنے کی بات ہے. آپ مجھے بتائیں، اب بات سے بات نکل رہی ہے، میں چاہتا ہوں کوئی بات چھوٹے نا، کیونکہ بڑے جو ہے آپ کو سر پھیرے بھی مل جاتے ہیں، بےچارے دین کو سمجھتے ہیں نہیں، تھوڑے چھوٹے مطلب کہہ لیجئے کہ مطلب جو ہے تھوڑے تھوڑے ایسے مطلب لوگ ہیں دین میں مطلب فتنہ ڈالنے والے لوگ، یعنی لوگوں کو مسلمانوں کو متنفر کر رہے ہیں. ہمیں مطلب جاننا چاہیے کہ اصل حقائق کیا ہے، اصل باتیں کیا ہیں، بپائس کیا ہے اس کا جو ہم عقیدے رکھتے ہیں، جو ہمارا خلوف ہے، ہمیں مطلب اس کے متعلق جاننا چاہیے. جناب وہ روزہ نماز روزہ حج زکات، میں آپ سے پوچھتا ہوں جس نے نمازیں پڑھی، جس نے روزے رکھے، جس نے زکات دیے، جس نے صدقات دیے، کیا کوئی دعویٰ کر سکتا ہے کہ میری نمازیں روزہ صدقہ حج قبول ہے؟ کوئی دعویٰ کر سکتا ہے؟ حضرت علی مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا، حضرت صاحب آپ نے کتنے حج کیے ہیں؟ مولا آج تو مطلب آپ دیکھیں بڑے مطلب مجھے سے مل جائے، او میں نے تو 25 حج کر لیے، میں نے تو 50 حج کر لیے جناب، میں نے تو 10 حج کر لیے، میں نے 7 حج کر لیے. اب ایک حاجی صاحب سے پوچھا، بھائی آپ نے 7 حج کیے؟ جی میں نے 7 حج کیے. بھائی کیسے آپ نے 7 حج کیے؟ بھائی حج اکبر کیا، حج اکبر کا 7 کے برابر ثواب. ویسے بھی مل جاتے ہیں بھائی، یعنی کہنے کا ایک ہے بھائی 7 ہم نے کر دیے. تو اس طرح کی مطلب نادانی. وہ مولا علی مشکل کشا فرماتے ہیں، اب حج تو کتنے بھی کیے، فرماتے ہیں کہ میرے تو قیامت کے دن ہی پتا چلے گا، یہ تو قیامت کے دن ہی پتا چلے گا کتنے کیے ہیں، یعنی کیے تو ہیں بڑے لیکن قبول کتنے ہوئے وہ تو بھروسے بحشر ہی پتا چلے گا. بات تو قبولیت کی ہے، کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا. لیکن ایسے ایسے لوگ جن کی نمازوں کو وسیلہ بناؤ، روزوں کو وسیلہ بناؤ، زکات کو صدقات کو وسیلہ بناؤ، یقیناً یہ وسیلہ ہے، ہم اس سے انکار نہیں کرتے، لیکن یہ دھیان رکھیں. اللہ اکبر، ذرا میں آپ سے پوچھتا ہوں، کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہیں؟ اب بتائیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہے یا نہیں؟ یقیناً حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہے، اور یہ ہمارا دعویٰ ہے. اگر کوئی یہ دعویٰ نہ کرے تو اسلام سے خارج ہو جائے، وہ مسلمان کیسا رہے گا؟ اللہ تعالیٰ کے اولیاء وہ بھی بارگاہ الہی میں قبول ہیں. ارے میں پوچھنا چاہتے ہیں، جس کے متعلق ہمیں یقین نہیں قبول ہے یا نہیں، وہ تو ذریعہ بن جائے، وہ تو وسیلہ بن جائے، اور جو ہستیاں قبول ہیں کیا وہ قبول وہ وسیلہ نہیں بن سکتے؟ یقیناً وہ وسیلہ بن سکتے ہیں، یقیناً ان کے وسیلے سے ہم دعائیں کریں تو اللہ تعالیٰ وہ دعائیں بھی ہماری قبول فرمائے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، ہم نے تو سنا کہ بھائی بخاری شریف لکھی، امام بخاری کی اور بھی کتابیں ہیں، ایک کتاب ہے المفرد، امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، علماء کرام بیٹھے جانتے ہیں، مفرد میں جو ہے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جو ہے یہ واقعے کو نقل کیا. اللہ اللہ، دیکھیں مصطفیٰ کے دیوانے ہوں تو ایسے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پاؤں سن ہو گیا، حضرت عبداللہ ابن عمر کا پاؤں سن ہو گیا. اب دیکھیں بڑی مطلب جو ہے ہمارے احباب جو ہے بڑی اچھی مثال دیتے ہیں اس حوالے سے کہ بھائی کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، صرف اللہ کو پکارو اور کسی کا نہ پکارو، کسی کو مدد کے لیے نہ پکارو. میں آپ سے پوچھتا ہوں ذرا یار، سوچ سمجھ کے جواب دیجئے. اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے گھر میں اگر آگ لگ گئی، بندہ یہ کہے گا اے اللہ آگ بجھا دے، اے اللہ آگ بجھا، فون کرے گا فائر بریگیڈ والے کو کہ نہیں ہوگا کہ نہیں؟ ارے یہ بندے جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو ذریعہ بنایا، یہ لوگ جب کام آ سکتے ہیں تو
پھر اللہ کے نبی اور ولی کیوں کام نہیں آ سکتے؟ ان کی روحانیت کا کیا مقام ہے؟ یہ سمجھنے لائق ہے باتیں. ذرا سوچیں ہم ایسے مطلب جو ہے کیا اچھی حالت کی باتیں, کیسے فلسفے. اور ایمان سے بتائیں کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ولادت ہوئی, اس سے پہلے کوئی مسلمان تھا؟ نہیں. اس سے پہلے کسی نے مطلب اسلام قبول کیا؟ نہیں. میں اور امتوں کی بات نہیں کرتا. موحد تھے, ہم وحدت پہ یقین رکھنے والے لوگ تھے, یقین ان پہ کوئی پکڑ بھی نہیں, ان کی بخشش ہے. لیکن اسلام آیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے بعد ہے نا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے بعد ہے. تو لہذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ احسان ہے, آج جس کے پاس جو کچھ بھی ہے, آج جس کے پاس جو کچھ بھی ہے ایمان کی دولت ہے, سب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان ہے. اللہ تعالی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ اسی موقع پہ فرماتے ہیں کہ اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی, اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی, نجدیوں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا. ارے منکرو, جو کلمہ پڑھایا حضور نے اس احسان کو بھی بلا بیٹھے ہو تم لوگ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام حیات ہے, یہ بھی دھیان رکھیے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم حیات ہے, یہ ہمارا عقیدہ ہے. سب بولے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حیات ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائف ہے, ابھی بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم حیات ہے. آپ کہیں جناب دلیل کیا ہے؟ دلیل اس کی یہ ہے, میں نے جمعہ کے موقع بھی عرض کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب اس قوم پہ نہیں آ رہا. آپ جانتے ہیں پہلے جو قومیں ہوتی تھیں ان پہ عذاب آتا تھا, اللہ تعالیٰ کا عذاب اس قوم پہ نہیں آ رہا. اور پھر آپ دیکھیں کافروں نے اس وقت یہ کہا تھا کہ دعا کی تھی, اللہ اگر ہم حق پہ نہیں ہیں تو آسمان سے ہم پر پتھر کیوں نہیں برساتا؟ اے اللہ, وہ کافر کہہ رہے ہیں, مشرکین کہہ رہے ہیں, اے اللہ اگر یہ نبی سچا ہے تو پھر آسمان سے جو ہے پتھروں کی بارش کیوں نہیں ہوتی؟ اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرماتا ہے؟ موضوع سے متعلق میں بات کہہ رہا ہوں, نواز پارا ہے, دیکھیے گا اس میں ارشاد ہوتا ہے بما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم, اللہ کی یہ شان نہیں ہے حبیب کہ جس میں تم موجود ہو اس میں عذاب آ جائے. سبحان اللہ, آج اگر عذاب نہیں آ رہا ورنہ اعمال تو ہمارے بھی بہت بڑے ہیں, ہم نے کون سی مطلب جو ہے کسر اٹھا کے رکھی ہے. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے, پاکستان ان مسائل سے مطلب دوچار ہو گیا, ہمیں بڑا افسوس ہوتا ہے, بڑا دکھ ہوتا ہے. ہم سوچ میں پڑ گئے کہ ان مسئلوں کا حل کیسا ہوگا, لوگ اپنے آپ کو مار رہے ہیں, بم بلاسٹ ہو رہا ہے, اپنے بھائیوں کو مار رہے ہیں. اللہ تعالیٰ رحم کرے, یہ مطلب جو ہے کتنا بڑا گناہ ہے, انسان کی جان لینا کتنا بڑا گناہ ہے. قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا, جس نے ایک انسان کو مارا وہ ایسا ہے جیسے ساری انسانیت کو اس نے مار دیا ہو. جس نے ایک انسان کو زندہ کیا, ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا, جس نے کسی ایک انسان کے ساتھ بھلا کیا اسے زندگی کی دی, وہ ایسا ہے جیسے ساری انسانیت کو اس نے زندہ کر دیا ہو. اسلام نے تو ایسا فلسفہ دیا ہے, لوگوں کے ساتھ محبت سے پیش آؤ, ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے پیش آنا چاہیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف آوری ہوئی, آپ جانتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کیا ارشاد فرما رہے تھے؟ ایک تو یہ بات جہاں تک جو ہے سیرت کی کتابوں میں یہ بات مل جائے گی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو اس وقت سجدے میں گر گئے, سبحان اللہ, جو ہے سجدے میں ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے, آپ جانتے ہیں جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کی ناف کاٹنی پڑتی ہے, اس کی ناف کاٹنی پڑتی ہے. کیوں بھائی؟ اسے خوراک جو ہے ماں کی ناف سے ملتی ہے, اس کی ناف جو ہے بچے کی ناف سے ملی ہوتی ہے. یہ تو سبھی جانتے ہیں, سب نہیں جانتے جو شادی شدہ ہیں ماشاءاللہ جن کے بچے, وہ تو جانتے ہوں گے ان بات کو. بھائی ناف کاٹنی پڑتی ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تو ناف کاٹنے کی ضرورت نہ تھی, پہلے سے ہی کٹی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے اس کی بھی جو ہے ضرورت نہ تھی. اور سرمگی آنکھوں میں سرما لگا ہوا ہے. دنیا میں کوئی بھی بچہ جب پیدا ہوتا ہے, آپ جانتے ہیں بچہ روتا ہے, بچہ کیا ہوتا ہے؟ بچہ روتا ہے. اگر نہ روئے تو ڈاکٹر اور ماں باپ پریشان, یہ رو کیوں نہیں رہا, وجہ کیا ہے؟ دنیا کا کوئی بچہ پیدا ہوگا روئے گا, لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام جیسا اس دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں. غالباً پیر میر علی شاہ صاحب نے یہ بات لکھی ہے کہ روزے جی چھا کوئی نہیں, روزے میں جیسی چھاؤں ہے نا ایسی چھا کوئی نہیں. ارے میرے آقا دی ماں ورگی سارے جگ وچ ماں کوئی نہیں, میرے آقا کی ماں جیسی. تو دیکھیں کس انداز سے جو ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش ہو رہی ہے. کیا پیدا ہوئے کوئی بچہ ہو دنیا میں پیدا ہو تو وہ روتے ہوئے پیدا ہوتا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو مسکراتے ہوئے پیدا ہوئے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جب پیدائش ہوئی تو مسکراتے ہوئے پیدا ہوئے. اور اگر کسی کے یہاں بچے کی ولادت ہو, جناب کیا ہوا؟ لڑکا ہوا. جناب کیا ہوا؟ لڑکی ہوئی. سیدہ آمنہ سے پوچھے کوئی کہ سیدہ آمنہ آپ فرمائیے آپ کے یہاں کیا ہوا, یہ نہیں فرمایا بیٹا ہوا, یہ نہیں فرمائی بیٹی ہوئی, فرماتے خرج منی نور, مجھ سے نور نکلا ہے. مجھ سے نور نکلا ہے, وہ نور اتنا روشن ہے کہ میں بیٹھی تو شہر مکہ میں ہوں, یہاں بیٹھے بیٹھے ملک شام, سیریا کہتے ہیں, ملک شام کے محلات کو میں نے دیکھ لیا, اس روشنی میں جو ہے ملک شام کے محلات کو دیکھ لیا. یہی نور ہے کہ جس کے صدقے میں ساری کائنات کا وجود ہے, اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے سب کو اسی نور کے صدقے میں.
نے پیدا کیا, اس شخصیت کا کیا کہنا. دو پانچ منٹ میرے پاس اور ہیں, میں شخصیت کے بارے میں یہ تو ایسا عنوان گھنٹوں اس پہ بات کی جا سکتی ہے, لیکن نام محمد کی میں برکت کے حوالے سے عرض کروں صلی اللہ علیہ وسلم, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی کیا برکت ہے. اگر آج بھی ذرا یہ سبق بھی ہم لے کے جائیں, کسی کا نام عارف ہو, کسی کا نام شہزاد ہو, کسی کا نام عمران ہو, کسی کا نام تابش ہو, کسی کا نام نمیر ہو, اگر کوئی پوچھے نام کیا ہے تو یہ کہہ دیا کرو محمد عمران ہے, یہ کہہ دیا کرو محمد نمیر ہے. کیوں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کا نام باپ اگر میری محبت میں اور میرے نام سے برکت لینے کی نیت سے, حضور علیہ السلام پر صاحب روح البیان نے اسے نقل کیا, روح البیان کتاب ہے, اس میں صاحب روح البیان نے جو ہے اسے نقل کیا ہے کہ جس کا نام, جو نام محمد رکھے گا میرے نام کی برکت لینے کے لیے کہ میرے نام کی برکتیں اسے مل جائے. محمد کیونکہ میرا نام, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اصل نام جو ذاتی نام دو, محمد ہے اور احمد ہے. آسمانوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام احمد ہے, زمین میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد ہے. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو ایسا کرے گا اللہ تعالیٰ اسے اور اس کے باپ دونوں کو جنت میں داخل فرمائے گا. لہٰذا مطلب اس نیت سے بھی, اور ایک موقع پر تو یہاں تک فرما دیا حضور نے, تمہیں کیا فرق پڑتا ہے تمہارے گھر میں دو یا چار محمد ہو, کیا فرق پڑتا ہے کہ دو یا چار محمد ہو. لہٰذا مطلب جو اس نام کی بھی برکت ہے. اور بنی اسرائیل, اب یہ واقعہ جو میں پیش کرنے لگا ہوں یہ واقعہ جو ہے خصائص القبرا میں موجود ہے, غالبا صاحب روح البیان نے بھی اس واقعے کو نزہت المجالس کا حوالہ ہے, نزہت المجالس میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے. سنیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام مبارک کی کیا برکتیں ہیں. ذرا میں مطلب اس واقعے کو بھی عرض کرتا ہوں. آج ہم ذرا دیکھیں سوچیں, زکات دینا فرض ہے, زکات دینا اسلام کا رکن ہے, حج اسلام کا رکن ہے, صدقات آدمی دیتا ہے, یہ سارے رکن ہیں اپنی جگہ, یہ سارے معاملات اپنی جگہ ہیں, لیکن کسی عبادت سے متعلق رب نے یہ نہیں فرمایا کہ زکات دو, زکات تمہاری معراج ہے. کسی عبادت کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا, نہ کوئی حدیث قدسی ہمیں نظر آتی ہے کہ تم لوگ جو ہے حج کرو تو حج جو ہے تمہاری معراج ہو جائے گی حج. بلکہ آپ نے سنا مولانا تسلیم صاحب نے جو پچھلی تقریر میں بھی جو ہے اس کو عنوان بنایا کہ نماز جو ہے آدمی پڑھتا ہے تو اس کی معراج ہو جاتی ہے, نماز سے جو ہے آدمی بلندیوں پہ پہنچ جاتا ہے. آپ جانتے ہیں یہ معراج جو ہے نماز کے متعلق کیوں فرمایا, اور وجوہات بہت, لیکن ہم عاشقوں کی بات جو سمجھ میں آئی وہ یہ ہے, ذرا سنو, نماز وہ عبادت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام دیکھو کیا ہے, احمد نام ہے, احمد نام ہے. حضور سے کیا کچھ نہیں ملا ہمیں. آج مجھے بتائیں کیا پورے قرآن شریف میں کہیں لکھا ہے کہ نماز میں ہاتھ ایسے باندھو, کیا قرآن شریف میں یہ لکھا ہے رکوع ایسے کرنا, کیا قرآن مجید میں یہ لکھا ہے سجدہ ایسے کرنا. قرآن پاک میں یہ تو لکھا ہے کہ نماز قائم کرو, قرآن پاک میں بہت ڈھونڈ ڈھال کے آپ لوگ تلاش کر لیں گے ہم لوگ کہ بھائی اوقات کیا ہے, لیکن طریقہ کون بتائے گا؟ میرا نبی بتائے گا. سبحان اللہ. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہ فرمائے سلو کما رائی تمونی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نماز پڑھو ایسے پڑھو جیسے میں نماز پڑھتا ہوں, جیسے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. یہ سارے معاملات یہ سارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی تو بتا رہے ہیں, سارے حضور علیہ السلام کے احسان ہیں, لہٰذا انہیں کبھی ہمیں نہیں بھولنا چاہیے. امام اہل سنت فاضل بریلوی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا, جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا. آپ جانتے ہیں فرض لاف کا مطلب بڑی اچھی طرح جانتے ہیں, اب لوگ نہ جانے فرض لاف کیا کیا کرتے ہیں. امام اہل سنت فرماتے ہیں کہ فرض لاف اگر تمہیں کرنا ہی ہے, عادی ہونا ہے تو کیا ہو, جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا, یاد اس کی اپنی عادت کیجئے, حضور کے عشق میں رہو, اس بات کے عادی بن جاؤ, یہ معاملات تم اپنا لو, پھر تمہیں اور کسی نشے کی کیا ضرورت ہے. محبت رسول اگر تمہیں نصیب ہو جائے اللہ تعالیٰ تمہیں مطلب محبت فرمائے گا. اور تو اور جب دو محبت کرنے والے محبت کرتے ہیں نا, میں مثال پیش کرتا ہوں, عمران بھائی میرے دوست ہیں, بڑے اچھے دوست ہیں, مجھے اگر ان سے محبت الحمدللہ, اگر کیا الحمدللہ ہے محبت, اگر بہت زیادہ محبت ہو جائے میں کبھی پسند نہیں کروں گا کوئی دوسرا ان سے محبت کرے. ہوتا ہے کہ نہیں بھائی, جو مجھے زیادہ محبت ہے کوئی دوسرا کرے گا تو اسے کہتے ہیں جلوس, جسے کہتے ہیں نا جلوس نہیں کرے جلوس, غالباً کہتے ہیں کہ جلن ہوگی کہ یہ کیا, یہ کیوں محبت کر رہا ہے, جب میں محبت کر رہا ہوں تو یہ کیوں محبت کر رہا ہے. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا جو ہے کمال دیکھیں, اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ کی کیا مطلب شان ہے کہ جو حضور سے محبت کرتا ہے وہاں نفرتیں نہیں, وہاں رحمتوں کی کمی نہیں, بلکہ وہ اللہ کا بھی پیارا بن جاتا ہے, اللہ تعالیٰ کا بھی پیارا بن جاتا ہے. اسی لیے شہنشاہ سخن مولانا حسن رضا خان صاحب رحمت اللہ علیہ کو لکھنا پڑا, نہ حبیب سے محب کا کہیں ایسا پیار دیکھا. محبت کرنے والے بڑے بڑے دیکھے, لیکن اللہ اور اس کے رسول کی جیسی محبت ہے کہ یوں ہی محبت, پورا قرآن ہے ان کی مدحت میں, پورا قرآن حضور کی مدحت میں یوں محبت نباہی جاتی ہے. نہ حبیب سے محب کا کہیں ایسا پیار دیکھا, وہ بنے خدا کا پیارا جسے تجھ پہ پیار آئے, وہ خدا کا پیارا بن جاتا ہے جسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار ہو جاتا ہے. الغرض میں یہ عرض کر رہا تھا, اب دیکھیں محترم حضرات, یہ نماز
نماز جو ہے اسے کیوں اتنا معراج المومنین کہا گیا, اتنی ترقی کی وجہ کیوں بتائی گئی نماز, ذرا اس کی وجہ بھی نوٹ فرما لے. معاشقوں کے نزدیک تو یہی وجہ ہے کہ جب بندہ کھڑا ہوتا ہے, آپ مجھے بتائیں الف ایسے ہی لکھا جاتا ہے کہ نہیں؟ الف ایسے ہی لکھا جاتا ہے نا, الف عربی کی بات نہیں کر رہا, میری پکڑ نہ کیجیے گا, وہ کہیں گے بھائی حمزہ ہوتا ہے الف کے اوپر زبر آگے, یہ اردو کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. ہاں الف ایسے ہی لکھا جاتا, آدمی کھڑا ہو جاتا ہے, الف جب رکوع میں جاتا ہے تو ہا کی شکل بن جاتی ہے, ہا جو ہے اردو میں اسی طرح لکھا جاتا ہے, اور جب سجدے میں چلا جاتا ہے آدمی, یہ چار ہی کنڈیشن ہوتی ہے نماز میں, باقی کنڈیشن اسی کے جو ہے زیر سایہ یا زیر اثر ہے. جب آدمی جو ہے سجدے میں جاتا ہے اس وقت میم کی شکل بن جاتی ہے, جب جو ہے قعدے میں بیٹھتا ہے تو دال کی شکل بن جاتی ہے. رب نے دیکھا کہ نماز تو ایسی عبادت میں نے جو ہے فرض قرار دے دی کہ جس میں میرے محبوب کے نام کا نقشہ نظر آ رہا ہے. اے محبوب فرماؤ السلام تو معراج المومنین, میں دیکھوں گا ان لوگوں کو نماز پڑھتے ہیں, انہیں دیکھوں گا تو تیرا نام نظر آئے گا, جب تیرا نام نظر آئے گا تو انہیں بلندیاں میں دوں گا, انہیں معراج میں عطا کروں گا, عروج انہیں میں عطا کروں گا. اسی لیے حضور فرماتے ہیں الصلاۃ معراج المؤمنین, نماز مؤمنین کی معراج ہے. میں اس کا ذات یہ واقعہ پیش کر کے بس میں تتمہ اجازت چاہتا ہوں, خصوصی خطاب معتصم صاحب کا انشاءاللہ بس اس کے بعد فوراً ہو جائے گا. سنیے, بنی اسرائیل, یہ واقعہ نزہۃ المجالس میں لکھا ہے. بنی اسرائیل میں ایک شخص, بنی اسرائیل کسے کہتے ہیں جناب؟ جب بھی کہا جائے بنی اسرائیل جناب, اس سے یہود مراد ہے, نصارہ مراد ہے. یعنی پہلے جو یہود اور نصارہ گزرے ان کے واقعات میں یہ بات ہے کہ ایک شخص جو ہے اب تھا یہودی جناب, وہ کیا کیا, وہ توریت جو ہے اس کا مطالعہ کر رہا, توریت کا مطالعہ. توریت میں جب بھی دیکھتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام, ہمارے نبی وہ نبی ہے جن کے تذکرے پچھلی کتابوں میں بھی ہے, توریت میں بھی موجود ہے. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جب بھی دیکھتا, اب چار جگہ حضور کا نام دیکھا اس نے, کتنی جگہ دیکھا جناب؟ چار جگہ حضور کا نام دیکھا. اب چاروں جگہ جو ہے اس نے مٹا دیا, جیسے ہی حضور کا نام دیکھا اس نے کیا کیا, مٹا دیا. دوسرے دن پھر اٹھائی کتاب, اب وہ چار کی جگہ آٹھ لکھا ہوا ہے جناب, آٹھ مرتبہ کتاب. یہ نزہۃ المجالس میں اس واقعے کو نقل کیا. اچھا جناب, پھر وہ آٹھوں کے آٹھ کو مٹا دیا. تیسرے دن جب کتاب اٹھائی, تورات اٹھائی, تو بارہ مرتبہ لکھا ہوا, کتنے توار کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھا ہوا. جب اس نے دیکھا کہ یہ نام تو مٹائے سے مٹتا ہی نہیں ہے, اس کے دل میں اسلام کی محبت پیدا ہوئی, اسلام اس نے قبول کر لیا, اسلام اس نے قبول کر لیا. بالآخر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا, دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تو وصال ہو گیا. مولا علی مشفق اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہوئی, عرض کی سارے معاملات بتائے, حضور کا تو وصال ہو گیا. کہنے لگا کہ کوئی ایسا لباس دے دیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیا ہو, حضور کی تو زیارت نہیں کر سکا, کم سے کم وہ کرتے کو دیکھ لوں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس سے مس ہوا. جب اس نے دیکھا وہ کرتا جو ہے مطلب اپنے اوپر اس نے ڈالا, واہ کیا قسمت ہے اس کی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس سے جو کرتا مس ہوا ہے, یہ کرتا جب مس ہوا اس نے اپنے اوپر ڈالا. اب جب ڈالا تو محبتوں میں اتنا کھو گیا, اور رب کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے مولا اگر میرا اسلام لانا تیری بارگاہ میں قبول ہے تو مجھے ابھی موت آ جائے. جب اس نے یہ دعا کی, دعا قبول ہوئی, اس کی روح قبض انصری سے پرواز کر گئی, اسے موت آ گئی. ایسی موت اللہ اکبر کہ جس کے لیے مطلب جو ہے لوگ تمنائیں کریں, لوگ خواہشات کریں. میں اسی پر بات پوری کرتا ہوں, یہی کہتا ہوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اپنے دلوں میں بسائیں, اپنے ذہنوں میں رچائیں بسائیں, یہی جو ہے ہمارے لیے سب کچھ ہے. اور دھیان رکھیں بہت کچھ, نمازیں بڑی اہم ہیں, یقیناً نمازیں بڑی اہم ہیں, وہ بھی ہمیں ادا کرنی ہے, لیکن محبت بہت پہلے ہے, محبت بہت پہلے ہے. بہت کام محبت میں ہوتے ہیں اور بہت کام جو ہے پیروی میں ہوتے ہیں. ضروری نہیں کہ پیروی ہو تو محبت بھی ہو. بڑی آسان سی مثال بزرگوں نے بتائی ہے, ارے بھائی کبھی ہائی روڈ پہ جب گاڑی چلاؤ 150, یہاں تو الاؤڈ ہی نہیں ہے, 120 سے زیادہ تو نہیں چلا سکتے, 150. ذرا دیکھا پولیس والے کو, کم کی 145, 40, 30 ہو گئی, 120 اندر میں آ گیا آدمی. طبیعت تو نہیں چاہتی لیکن ماننا ہے, ہم کیا ہمارا باپ بھی مانے گا, ورنہ نکالنے پڑیں گے بھائی 200-400 یورو نکالیں گے. بہت مشکل ہے کہ وہ لائسنس بھی ضبط کر لے, ایسا ہو گیا گا نا. یعنی بات جو ہے اس سے محبت ہے, پولیس والے سے محبت ہے, لیکن اطاعت ہو رہی ہے نا, اس کی پیروی تو کرنی پڑ رہی ہے نا. محبت ضروری ہے, یہ ضروری نہیں ہے کہ محبت اور پیروی دونوں اکٹھے ہو تبھی محبت چل سکتی ہے. محبت رسول اگر ہو, میں وہی واقعہ پیش کر رہا تھا, بس اسی پہ بات پوری کرتا ہوں. جب حضور نے اس سے پوچھا کہ صحابی بتا آخرت کے لیے کیا تیاری کی ہے, کہتا حضور کوئی تیاری نہیں, بس آپ سے محبت کرتا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا مجھ سے محبت ہے, مجھ سے محبت اے صحابی, اے میرے صحابی, تیری یہ محبت جو مجھ سے تم کرتے ہو تجھے جنت میں لے جائے گی. محبت الہی, محبت رسول جنت میں لے جائے گی. آخر میں یہ گزارش کرتا ہوں, اللہ اکبر, رسالت.
اپنے آپ کو اس کے لیے تیار کیجئے. پہلوان عبدالرشید صاحب، چچا بٹ صاحب ہمارے، مجھے بعد میں شاید کہنے کا موقع نہ ملے اسی لیے میں کہہ رہا ہوں، آپ جتنے نوجوان یہ بیٹھے ہیں بہت مبارکباد کے مستحق ہیں. آپ میں ماشاءاللہ داڑھی والے حضرات بھی ہیں، یہاں مغرب کی اذان کا موقع ہوتا ہے. یہ پہلوان جی، چچا بٹ صاحب، یہ تو خود کہتے ہیں کہ نوجوان آگے آئے، آپ لوگ اذان دیں، آگے آپ لوگ اذان دیں، مسجد کے معاملات میں آپ لوگ حصہ لیں. آئندہ اس کے لیے تیار رہیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین کی خدمت و توفیق عطا فرمائے. مولانا تسنیم صادق صاحب جو ہے وہ تشریف لا رہے ہیں. میں بہت ہی